بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. 6/11/2023 ڈیلی ارجنٹ لسٹ، لاہور ہائی کورٹ، ملتان بینچ، کیس لسٹ، مسٹر جسٹس احمد ندیم ارشد صاحب، ڈی بی کیس لسٹ، مسٹر جسٹس انوار الحق پنو صاحب اور مسٹر جسٹس احمد ندیم ارشد صاحب. اس چینل کو سبسکرائب کر لیں تاکہ ہر آنے والے لسٹ بآسانی چیک کر سکیں. تھینک یو. اللہ حافظ.